अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, आज 15 अप्रैल 2025 है। दोस्तों, इस वीडियो में कई बड़ी ख़बरों से आपको आगाह करेंगे। आज की पहली बड़ी ख़बर ये है कि कल 16 अप्रैल 2025 सुप्रीम कोर्ट में वक्फ़ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से सुनवाई होगी। इसी ताल्लुक़ से मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब ने जानकारी दी है। उन्होंने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा, वक्फ़ तरमीमी एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट में कल 16 अप्रैल 2025 को समाअत होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस की समाअत करेगी। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल जमीयत की नुमाइंदगी करेंगे। जमीयतुल उलमा हिंद ने न सिर्फ वक्फ़ तरमीमी एक्ट की मुख्तलिफ दफ़ात को चैलेंज किया है, बल्कि इस कानून के निफाज को रोकने के लिए अबूरी हिदायत भी मांगी है। दरख्वास्त में कहा गया है कि ये कानून गैर आइनी है और वक्फ़ इंतज़ामिया और वक्फ़ निज़ाम दोनों के लिए तबाहकुन है। जमीयतुल उलमा हिंद की तरफ से दायर दरख्वास्त का डायरी नंबर 18-261-2025 है। उम्मीद है कि हमें अदालत से इंसाफ मिलेगा। नाज़रीन, आपको बताएं कि मरकज़ी हुकूमत की जानिब से मंजूर किए गए वक्फ़ तरमीमी कानून 2025 के ख़िलाफ़ दाखिल अर्जियों पर कल यानी 16 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में 3 रुकनी बेंच समाअत करने जा रही है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस संजीव खन्ना करेंगे। ये इत्तिला जमीयतुल उलमा हिंद की जानिब से जारी करदा एक रिलीज़ में दी गई है। रिलीज़ के मुताबिक बेंच के दीगर 2 जस्टिस संजय कुमार और जस्टिस के विश्वनाथन हैं। इस अहम मुकदमे पर इस वक्त पूरे मुल्क की नज़रें मरकूज़ है। काबिल ज़िक्र है कि वक्फ़ तरमीमी कानून पर सदर जमहूरिया के दस्तखत के बाद जमीयतुल उलमा हिंद की जानिब से पेश होते हुए सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने वक्फ़ तरमीमी कानून के ख़िलाफ़ दाखिल अर्ज़ी पर जल्द अज जल्द समाअत किए जाने की चीफ जस्टिस संजीव खन्ना से गुजारिश की थी। वक्फ़ तरमीमी कानून पर सदर जमहूरिया की मोहर लग जाने के बाद मौलाना अरशद मदनी ने सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में पेटिशन दाखिल की थी और पेटिशन दाखिल करते हुए इस पर जल्द अज जल्द समाअत किए जाने की गुजारिश की गई थी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 16 अप्रैल को समाअत किए जाने का हुक्म जारी हुआ। देखते हैं दोस्तों कल क्या फ़ैसला होता है। नाज़रीन, आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश कीजिएगा और सभी से दुआओं की खुसूसी अपील की जाती है। अल्लाह ताला खैर फरमाए, आमीन। जी हाँ दोस्तों, आपको बताएं कि अभी हाल ही में गुज़िश्ता रोज़ मौलाना महमूद मदनी साहब ने वक्फ़ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से शानदार प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। कैसी बात आप कर रही हैं? रुकना, जितना रुके हुए हैं इतना रुकना नहीं चाहिए था, रुकना ही गलत हो रहा है। बिल्कुल हम प्रोटेस्ट के हक में हैं। आप प्रोटेस्ट के, आपके थ्रू माध्यम से देश के नेताओं तक, शुभ चिंतकों तक, सिंसियर लोगों तक, बुद्धिजीवियों तक ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि हमारा दम घुट रहा है। आप हमारा दम मत घोड़ी, हमें काम करने दीजिए। जो लोग परमिशन मांग रहे हैं उनको परमिशन दीजिए, काम को ठीक तरीके से प्रोटेस्ट हो। मैं पूछना चाहता हूं, व्यवस्था यह होती है कि जिसने कब्जा कर रखा है उसको सजा हो या सजा कम, उसकी सजा से उसको बेनियाज कर दिया जाए। ये व्यवस्था हो रही है। और कितने सारे सवाल हैं, मैं वो सारे सवालों के उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता हूं। तो ये तो वो गुमराह कर रहे हैं, लोगों को झूठ बोल रहे हैं, आंखों में धूल झोंक रहे हैं। खुद बताइए कि अगर वक्फ की जमीन पर किसी ने कब्जा कर रखा है और उसके लिए एक्ट में प्रोविजन था, आपने उसको खत्म कर दिया। अगर मैंने भी कब्जा कर रखा है, जैसा कि आप लोग कह रहे हैं, आपके कुछ साथी बंधु लोग कह रहे हैं कि इनको इसलिए तकलीफ हो रही है, तो मैं पूछता हूं, मुझे सजा का पात्र होना चाहिए या सजा से बेनियाज कर देना चाहिए? सजा मिलनी चाहिए ना मुझे। तो सजा का प्रोविजन तो आपने खत्म कर दिया। आप कह रहे हैं बहुत अच्छा हो रहा है और आपको सबको यकीन आ रहा है, तो फिर इसका तो कोई इलाज नहीं है ना। आंखों में पट्टी बांध लीजिए। मुसलमान रो रहे हैं इसलिए बहुत ही अच्छी चीज कर दी है इन्होंने। मौलाना सैयद महमूद असद मदनी की बेबाक प्रेस कॉन्फ्रेंस पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना उमरैन महफूज रहमानी का शानदार तबसरा। मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब ने कहा, मोहतरम मौलाना महमूद मदनी साहब ने वक्फ़ तरमीमी कानून के सिलसिले में जिस मजबूत मौक़िफ़ का इजहार किया है वो लायक सताइश है। नीज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरह उन्होंने सहाफ़ियों के सवालात का जुर्अतमंदाना और दो टोक जवाब दिया, आज के हालात और माहौल में इसी की ज़रूरत है। पुरअमन रहते हुए अपने हुकूक़ के लिए मुसलसल जिद्दोजहद हमारा आइनी हक़ है। इससे हमें किसी भी सूरत दस्तबरदार नहीं होना चाहिए।
دوستو آج کی ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے جمعیت علماء ہند کی طرف سے۔ آپ کو بتائیں کہ جمعیت علماء ہند کے زیر اہتمام مدنی ہال دفتر جمعیت علماء ہند میں منعقدہ ایک اہم اجلاس میں ممتاز ماہرین قانون، علماء کرام، دانشوروں اور سماجی رہنماؤں نے متفقہ طور پر وقف ایکٹ 2025 کی متعدد خامیوں کو اجاگر کرتے ہوئے اسے وقف املاک کے لیے خطرہ قرار دیا۔ دوستو مقررین نے زور دیا کہ وقف کا تحفظ صرف قانونی نہیں بلکہ ایک مذہبی، اخلاقی اور سماجی ذمہ داری بھی ہے۔ ماہرین قانون نے اس قانون کو عبادت گاہ ایکٹ 1991 کو کمزور اور بے اثر کرنے والا بھی بتایا ہے۔ اس موقع پر اپنے افتتاحی خطاب میں صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی نے تمام مہمانان کرام کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جمعیت علماء ہند نے وقف کے تحفظ کے لیے آزادی سے قبل اور بعد میں تاریخی کردار ادا کیا ہے۔ 1937 میں شریعت اپلیکیشن ایکٹ اور بعد ازاں وقف ایکٹ 1954 اور 1995 میں جمعیت کی سفارشات کو شامل کیا گیا، لیکن موجودہ حکومت کسی بھی دینی اور قانونی ادارے کی رائے کو خاطر میں نہیں لائی۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ مسودہ قانون وقف کی روح اور اس کے مقاصد کو مجروح کرتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ نہ صرف قانونی اور آئینی سطح پر اس کی مخالفت کی جائے بلکہ عوام میں بیداری بھی پیدا کی جائے تاکہ وقف جائیدادوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ نئے قانون کا ڈھانچہ DDA جیسا سید محمود اختر، ماہر وقف اور سابق IRS افسر سید محمود اختر نے کہا کہ نئے قانون کا ڈھانچہ دہلی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جیسا ہے جس میں شرعی اصولوں کی کوئی جھلک نہیں ہے۔ اقبال شیخ، سابق رکن سینٹرل وقف کونسل نے کہا کہ دفعہ 40 اور دفعہ 83 کے ذریعے وقف بورڈ اور وقف جائیدادوں کی قانونی حیثیت کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ایڈوکیٹ پیرزادہ فرید احمد نظامی سجادہ نشین درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء نے کہا کہ دفعہ 3 میں 5 سالہ مسلم کی شرط اور دفعہ 3D میں آثار قدیمہ کے تحت آنے والی املاک سے وقف حیثیت کی منسوخی جیسے نکات اسلامی اصولوں کے خلاف ہے۔ افضال محمد صفی فاروقی نائب سجادہ نشین درگاہ صفی پور نے کہا کہ قانون میں خانقاہوں درگاہوں کے انتظام سے متعلق رہنما اصولوں کی عدم موجودگی اور دیہی علاقوں میں عوامی لاعلمی ایک بڑا چیلنج ہے۔ سید محمد علی الحسینی سجادہ نشین گیسو دراز نے کہا کہ وقف املاک کے دستاویزات کی فوری تیاری ضروری ہے۔ سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ایڈوکیٹ MR شمشاد نے کہا کہ یہ قانون ظاہری طور پر کچھ اور ہے اور اندرونی طور پر کچھ اور ہے، اس لیے ہر انفرادی جائیداد کے تحفظ پر توجہ ضروری ہے۔ ایڈوکیٹ رؤوف رحیم نے کہا کہ اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے، انفرادی کوششوں سے خاطر خواہ کامیابی نہیں مل پائے گی۔ انہوں نے نئے قانون کے سلسلے میں ملی بیداری کو خوش آئند بتایا۔ وقف جائیداد کی حیثیت ختم کرنے کی کوشش پر اظہار تشویش۔ ایڈوکیٹ محمد طاہر حکیم گجرات نے کہا کہ وقف جائیداد کی حیثیت ختم کرنے کی کوشش قابل تشویش ہے۔ MJ اکبر ریٹائرڈ IFS نے کہا کہ وقف کو ختم کر کے ٹرسٹ کلچر کو فروغ دیا جا رہا ہے جو وقف نظام کو سبوتاژ کرنے کی سازش ہے۔ تجاویز اور عملی اقدامات پر توجہ دلاتے ہوئے مولانا صدیق اللہ چودھری صدر جمعیت علماء مغربی بنگال نے مشورہ دیا کہ وکلاء کی ٹیم تشکیل دے کر ان کے رابطہ نمبرات شائع کیے جائیں، یعنی موبائل نمبرات شائع کیے جائیں تاکہ عوام اپنے علاقوں کی وقف جائیدادوں کے تحفظ میں ان کی مدد حاصل کر سکے۔ حاجی محمد ہارون صدر جمعیت علماء مدھیہ پردیش نے مشورہ دیا کہ 100 شہروں میں چھوٹے پروگرام کر کے عوامی بیداری پیدا کی جائے۔ حافظ ندیم صدیقی صدر جمعیت مہاراشٹر نے کہا کہ نوجوانوں کی ٹیمیں بنا کر زمینی سطح پر ریکارڈ کی جانچ و تحفظ کا کام کیا جائے، بالخصوص بلاک سطح پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ پروفیسر نثار انصاری جنرل سیکریٹری جمعیت علماء گجرات نے کہا کہ تمام ریاستوں میں سب کمیٹیاں بنا کر دستاویز سازی کا عمل تیز کیا جائے۔ حافظ پیر خالق صابر جمعیت علماء تلنگانہ نے کہا کہ وقف کو سب سے زیادہ نقصان اپنوں سے ہوا ہے۔ تلنگانہ و آندھرا پردیش میں محض 23,000 ایکڑ زمین باقی بچی ہے جبکہ کل جائیداد 50,000 سے زائد ہے۔ مولانا ارشد میر صدر جمعیت علماء سورت نے مشورہ دیا کہ وقف کے تحفظ کے لیے بیداری مہم شروع کی جائے۔
سیف علی نقوی ماہر تعلیم نے مشورہ دیا کہ یوٹیوبرز کا استعمال کرتے ہوئے وقف کے سلسلے میں پیدا کردہ غلط فہمیوں کا ازالہ کیا جائے۔ اس موقع پر قانونی امور کے نگراں مولانا نیاز احمد فاروقی نے تفصیلی قانونی نکات پیش کیے۔ ناظم عمومی جمعیت علماء ہند مولانا محمد حکیم الدین قاسمی نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ آپ سب سے گزارش ہے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ کل جو فیصلہ ہونے والا ہے اس میں خیر فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام عبادت گاہوں کی، مدارس، مساجد، دینی خانقاہوں کی، درگاہوں کی، تبلیغی مراکز کی اللہ تعالیٰ مکمل حفاظت فرمائے۔ سب لوگوں سے خصوصی دعاؤں کی گزارش ہے دوستو میرے لیے بھی دعا فرمائے۔ میری بھی تقریباً 4-5 دن سے بہت زیادہ طبیعت خراب ہے، آج کچھ افاقہ ہوا ہے۔ آپ سب سے خصوصی دعاؤں کی گزارش کی جاتی ہے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔